उलमा से पूछूं कि जब रसूल गए मेराज में तो आसमान फटा कैसे, फिर जुड़ा कैसे? कहते हैं कि ख्वाब देखा था। तो मियां ये बात मेरी ज़हन में रखिएगा कि अगर आप मेराज का ख्वाब देखें तो क्या मेराज हो जाएगी? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रजा। बहुत ही अहम और ख़ास वीडियो लेकर फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। मेराज की रात अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब की बारगाह में जिस्म के साथ गए थे या सिर्फ आपकी रूह गई थी? इस मसले को लेकर देवबंदी, अहले हदीस और बरेलवी सदियों से लड़ते आ रहे हैं। हर एक अपनी अपनी दलीलें पेश करते हैं, लेकिन मैं आज आपको इस मसले पर कुछ ऐसी बातें सुनाने और दिखाने वाला हूँ जिसको सुनकर देखकर आप दंग रह जाएंगे, हैरान रह जाएंगे। यही सवाल जब हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह से किया गया कि जब नबी आसमानों का सफ़र कर रहे थे तो आसमान फटा कैसे, फिर जुड़ा कैसे? ये भी एक अहम सवाल होता है, क्योंकि आसमान 7 हैं और सातों आसमान को यूं समझ लो प्याज के छिलके की तरह है। तो मेरे नबी जब पहले आसमान से दूसरे आसमान, दूसरे से तीसरे आसमान, तीसरे से चौथे आसमान, आसमानों का सफ़र कर रहे थे तो आसमान फटा कैसे, जुड़ा कैसे? एक अहम सवाल है। इस सवाल का जवाब इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह ने क्या दिया था, इस वीडियो के जरिए मैं आपको वही दिखाने और सुनाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही अहम और दिलचस्प होने वाली है कि नबी की मेराज जिस्मानी थी या रूहानी थी। तो चलिए मिलके हम सब पहले वीडियो को देखते और सुनते हैं, फिर मैं इंशाअल्लाह वीडियो के आखिर में मज़ीद चंद बातें करने की कोशिश करूँगा। बीबी ऐसा फरमाती है कि हुजूर को मेराज पर आप तशरीफ अपने जसद के साथ नहीं ले गए। माँ फकत तो अल-फिराशी जसद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, हजूर का बदन मुबारक मेरे बिस्तर में रहा, एक लहज़े के लिए भी जुदा नहीं हुआ। तो हजूर मेराज में कैसे तशरीफ ले गए? तो बीबी ऐसा फरमाती है कि वो रूहानी मेराज तो था कि अल्लाह ने आपको सब कुछ ख्वाब में दिखला दिया, लेकिन वो जिस्मानी नहीं था। कहते हो कि नबी का जिस्म मिट्टी का था, चलो मान लिया, लेकिन अब थोड़ा मिट्टी की क्वालिटी देखते चले कि वो मिट्टी थी कैसी। दोनों चले हैं मेराज की रात को, एक है सैयदुल अंबिया और एक है सैयदुल मलाइका। अच्छा अब चलो, अच्छा रसूल जो था वो जिस्म के साथ गया था। कभी फिर सही कहते हैं कि ख्वाब देखा था। तो मियां ये बात मेरी ज़हन में रखिएगा कि अगर आप मेराज का ख्वाब देखें तो क्या मेराज हो जाएगी? कभी फिर सही कि कहते हैं कि ख्वाब देख लिया था, जिस्म तो वही था। अच्छा तो आप सुनो, ये जो मैंने सरना में कलाम की आयतें पढ़ी हैं, ये किस सूरह की थी? सूरह इक़रा, जिसका नाम है सूरह अलक। उसी सूरह में एक आयत है आगे चल के, अर्रायत अल्लज़ी यन्हा अब्दन इज़ा सल्ला। अब ये बिल्कुल ऑफ द रिकॉर्ड जुमले कह रहा हूं और मेरे पास दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, यहां बात को रोक दूंगा। मेरा अब्द नमाज पढ़ता है। अब किसे कहते हैं सिर्फ रूह को? नमाज से रूह पड़ती है। अच्छा अब किसे कहते हैं सिर्फ जिस्म को? नहीं, नमाज नियत करती है रूह, नमाज पढ़ता है जिस्म। तो जब रूह और जिस्म दोनों मिले उसे कहते हैं अब्द। ठीक है, देखो अब्द तन्हा रूह नहीं है, अब्द तन्हा जिस्म नहीं है। नियत करेगी रूह, नमाज पढ़ेगा जिस्म, तो रूह और जिस्म के मजमू को क्या कहते हैं? अब मेराज में कौन गया? सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन। अपने जमाने का, और आने के बाद कहने लगा कि खलीफा वक्त से जो भी बादशाह रहा हो मुसलमानों का, उसने कहा कि भाई देखो ये जो आसमान है ये आसमान 7 हैं और ये प्याज के छिलकों की तरह एक के ऊपर दूसरे हैं। जैसे प्याज का छिलका नहीं होता, छिलके पर छिलका, छिलके पर छिलका, इस तरीके से ये 7 हैं। तो खलीफा ने कहा कि मैं चाहता हूं कि मेराज के सिलसिले में, सुनना भाई, मैं चाहता हूं कि मेराज के सिलसिले में उलमा से पूछूं कि जब रसूल गए मेराज में तो आसमान फटा कैसे, फिर जुड़ा कैसे? है हाँ भाई, जब प्याज के छिलकों जैसा है तो सवाल तो होता है कि ये फटा कैसे,
اور یہ جوڑا کیسے؟ اچھا بھائی، اب رسول کی معراج پہ تو سوچ رہے ہیں کہ پھٹا کیسے اور جوڑا کیسے؟ جب آدم اتر رہے تھے تو کسی نے نہیں سوچا کہ پھٹا کیسے جوڑا کیسے؟ عجیب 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 ہے یہ مسلمانوں کا مزاج عجیب ہے، دوہرا معیار ہے۔ اچھا دیکھو، بڑے کام کی بات کہنے جا رہا ہوں۔ یہ آسمان پھٹا کیسے جوڑا کیسے، علماء آئے، علماء بیٹھے، اور اس مسلمان دانشور نے کہا کہ بھائی آپ تو علماء کرام ہیں اور آپ سے صرف یہ پوچھنا ہے کہ یہ جو سارے آسمان ہیں یہ پیاز کے چھلکوں کی طرح ہیں، تو یہ بتائیں کہ جب پیغمبر معراج میں گئے تو آسمان پھٹا کیسے اور پھر دوبارہ جوڑا کیسے؟ سوچتے رہے بڑی دیر تک، علماء ہے، وقت تو چاہیے سوچنے کے لیے۔ اچھا پھر آپس میں گفتگو بھی کی انہوں نے، ہاں آپس میں گفتگو بھی، آہستہ آہستہ، کوئی لوگ نہ سنے۔ پھر جانتے ہو جو سینئر عالم تھا اس نے کہا کہ اصل میں معراج جسمانی نہیں تھی، روحانی تھی۔ اس دن سے معراج روحانی کا عقیدہ آیا۔ جب جواب نہ دے سکے تو عقیدہ ہی بدل دیا۔ جب جواب نہ دے سکے تو عقیدہ ہی بدل دیا۔ اس نے کہا کہ یہ تیرے دربار کے علماء یہ چونکہ جواب نہ دے سکے اس لیے یہ بہانہ بنا رہے ہیں کہ معراج روحانی تھی، جسمانی نہیں تھی، ہمیں تو صحیح جواب چاہیے۔ وزیر حیران ہے، خلیفہ حیران ہے، دونوں نے آپس میں مشورہ کیا۔ ایک تیسرا شخص جو دور کھڑا ہوا تھا اس نے آ کے کہا وزیر سے کہ میں خلیفہ سے کچھ کہنا چاہ رہا ہوں۔ میں کیا کہنا چاہ رہا ہے؟ کہا کہ میں اس سے کہوں گا براہ راست۔ کہا آ جا، قریب آیا، کہا کہ امیر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی ہے، نسل محمد کا ایک امام زندہ ہے۔ جس کو معراج ہوئی تھی نا اس کا بیٹا زندہ ہے۔ کہا کون؟ کہا جعفر صادق۔ کہا بڑا امام تشریف لائے اور آ کے بیٹھے، بھائی توجہ رہے۔ تو کہا فرزند رسول اب آپ یہ بتلائیے کہ جب پیغمبر جسم کے ساتھ معراج میں گئے تو یہ آسمان پھٹا کیسے اور آسمان جڑا کیسے؟ سوچا نہیں میرے امام نے، کہا کہ یہ بتلا کہ تو نے کشتی پہ سفر کیا ہے؟ کہا کہ فرزند رسول بہت کیا ہے۔ کہا کہ جب کشتی چلتی ہے تو آگے آگے پانی پھٹتا ہے، پیچھے پیچھے پانی جڑتا ہے، پھٹا کیسے جڑا کیسے؟ یہ سیاہ جماعت کے مولانا ہے لیکن جواب انہوں نے بہترین انداز سے دیا ہے، مجھے بڑا اچھا لگا ان کا جواب۔ پھٹا کیسے پانی؟ آگے پھٹا کیسے، پیچھے جڑا کیسے؟ کہا اچھا چھوڑ تو کشتی کو، یہ بتا کہ گھوڑے پہ تو بیٹھ کے چلتا ہے نا؟ کہا کہ ہاں فرزند رسول بہت چلتا ہوں۔ کہا آگے آگے ہوا پھٹتی کیسے، پیچھے جڑتی کیسے؟ تو یہ جواب وہی دے سکتا ہے جو آسمانوں کی خلقت کا گواہ ہو۔ جو سفر معراج تھا تو یہ قرآن سے بھی باقاعدہ ثابت اور احادیث نبویہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے، یعنی علماء نے اس چیز کو باقاعدہ بیان کیا، بلکہ صحابہ کرام علیہ مردوان میں سے ایک جماعت صحابہ کی جو اسی بات کے قائل اور معتقد کہ یہ معراج جسم مع روح، یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف کوئی روحانی سفر تھا یا روح کے معراج ہوئی، ایسا نہیں ہے، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ نیند کا ایک واقعہ تھا، خواب میں، کچھ اس کی تعویل یوں کر لیتے ہیں خواب کا واقعہ تھا۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ اگر آپ کے علاقے میں کوئی شخص صبح اٹھ کر ایک خواب بیان کرنا شروع کر دے، بلا تشبیہ، میں جنرل بات کروں، ایک خواب بیان کرے اور کہے کہ بھئی میں تو رات کو سویا تو میں فلاں ملک میں پہنچ گیا، وہاں بزنس کرنے لگ گیا، میں نے یہ کیا وہ کیا، سیر کی، پھر واپسی آ گیا، صبح میں اٹھاؤں اپنے بستر پر ہوں تو آپ کے سامنے، کیسے ممکن ہے کہ ایک رات میں تو فلاں ملک میں چلا گیا، سیر بھی کر کے واپسی آ گیا؟ کیونکہ سامنے والے کو پتا خواب سنا ہے۔ اچھا، جن کے ذہنوں پر
مکہ مکرمہ مدینہ منورہ یہ تصورات رہتے ہیں تو وہ خواب میں بھی یہ زیارتیں کرتے رہتے ہیں. اب اگر کوئی یہ کہتا ہے بھی میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہوں, میں نے اپنے آپ کو خواب میں دیکھا, میں مدینہ پاک میں حاضر ہوں, میں نے خواب میں دیکھا, کون سا آدمی اس پر اعتراض کرے گا؟ بلکہ کہے گا بھائی اچھی بات ہے, بشارت ہے, اعتراض کوئی نہیں کرے گا. اعتراض جبھی ہوگا جب دعویٰ آگے سے مختلف ہو, اور کوئی دعویٰ یہ ہو کہ جسم کے ساتھ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کفار کو یہی کہا ہوتا میں نے نیند میں دیکھا, میں نے خواب میں دیکھا, تو کافر شور نہ بچاتے, پھر ایسا معاملہ کہیں نہ ہوتا. پھر آگے اس طرح کے شور مچانے والے, نشانیاں طلب کرنے والے, علامات پوچھنے والے, مسجد اقصی کے بارے میں سوال کرنے والے یہ نہیں ہوتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوے کے بعد, اعلان کے بعد, بتانے کے بعد کفار کا شور مچانا اس بات پر دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کی بات نہیں کی, روحانیت کی بات نہیں کی, صرف روح کی بات نہیں کی, بلکہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو اپنے معراج شریف کا سفر بیان کیا گئے وہ اپنے جسمانی طور پر یہ بیان فرمایا ہے. تبھی تو انہوں نے ایسے ایسے سوالات کھڑے کر دیے. تو اس لیے جو یہ کہے کہ یہ روح کا معاملہ تھا وہ بھی غلط, جو یہ کہے کہ نیند کا معاملہ تھا وہ بھی غلط. ہمارا عقیدہ اور جمہور اہل اسلام کا یہ عقیدہ کہ معراج شریف جسم مع روح دونوں کے ساتھ, جسمانی طور پر بھی آپ باقاعدہ جسم کے ساتھ تشریف لے کر گئے مسجد حرام سے مسجد اقصی, مسجد اقصی سے آگے آسمانوں پر, ان آسمانوں پر آپ نے انبیاء سے ملاقاتیں کی. ہر آسمان پر ایک وہ خاص دروازہ جو کسی کے لیے کبھی نہیں کھولا گیا, وہ دروازہ ہے ہی اس کام کے لیے, اس کے پر جو دربان کھڑے ہوئے وہ ہے ہی اسی کام کے لیے کہ جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے لیے آئیں گے تو وہ پوچھیں گے ہاں کون ہے. جبریل سے پوچھا گیا کہ آپ کے ساتھ کون ہیں, تو کہا میرے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو دروازہ کھلا, آسمانوں پر یہ سیر, انبیاء سے ملاقات, وہاں سے بیت المعمور, بیت المعمور سے آگے پھر مکہ سے لا مکہ کی طرف, یہ مزید آگے ترقیاں آپ نے فرمائی. اور یہاں تک کہ جاگتے ہوئے بیداری کے اندر آپ نے اللہ پاک کا دیدار کیا ہے, اللہ کا دیدار کیا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج ہے, یہ جمہور اہل اسلام کا عقیدہ ہے, یہ اکابرین صحابہ اکرام علیہ رضوان کی یہ رائے اور وہ اس پر معتقد تھے. اور اسی لیے ہمارے علماء نے یہ تقسیم کر کے بیان کیا کہ مسجد حرام سے مسجد اقصی جو 15 پارے کی یہ پہلی آیت مبارکہ کے اندر اللہ نے فرما دیا ہے, تو یہ مسجد حرام سے مسجد اقصی تک یہ قرآن کے حکم سے ثابت, اس کا منکر وہ کافر ہے. اور اگلا جو سفر بیان فرمایا کئی صحیح معتمد حدیثوں سے, اور ان کی تعداد سینکڑوں کے اعتبار سے, اتنے صحابہ ان کو بیان کرنے والے, اور فرمایا کہ یہ جو آگے کا آسمانوں پہ جانا, انبیاء سے ملاقات کرنا, یہ جو اس طرح کی یہ جبریل امین کا آنا, آپ کو لے کے اس اعزاز کے ساتھ جانا, مسجد اقصی میں آپ کا امامت فرمانا, یہ سارا کچھ کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ یہ معتمد, صحیح, مشہور, متواتر, یعنی اتنی تعداد ہے یہ حدیث کے اندر کہ ان کی تعداد حد تواتر تک پہنچی ہوئی ہے. اس کا انکار کرنے والا وہ گمراہ ہوتا ہے. ناظرین کرام، ویڈیو مکمل کرنے سے پہلے میں بتا دوں کہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر دیوبندی اور اہل حدیث کا ایمان اور عقیدہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہوئی تھی، اور ہم بریلیوں کا عقیدہ ہے کہ نبی کو معراج جسم اور روح دونوں کے ساتھ ہوئی تھی. کتابوں میں یہاں تک آیا ہے کہ جب ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کا واقعہ صبح بیان کیا تو بہت سارے لوگ جو ایمان لا چکے تھے وہ مرتد ہو گئے، یعنی وہ ایمان سے پھر گئے. ایمان سے لوگوں کا پھر جانا، مرتد ہو جانا اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خواب بیان نہیں کر رہے تھے بلکہ حقیقت بیان کر رہے تھے. اور ساتھ ہی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اہل مکہ نے اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر آپ
रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा गए, तो ये बताइए कि मस्जिद अक्सा के अंदर कितनी खिड़कियां हैं, कितने दरवाजे हैं, वह सारा कुछ वो क्यों पूछ रहे थे? इसलिए पूछ रहे थे कि हमारे नबी ख्वाब बयान नहीं कर रहे थे, बल्कि क्या बयान कर रहे थे? हकीकत बयान कर रहे थे। दोस्तों, यहाँ सारी बातों का मैं एक ही जवाब देना चाहूंगा, वो जवाब ये कि यकीनन कोई भी इंसान बगैर किसी चीज के सहारे के जमीन से ऊपर परवाज नहीं कर सकता है। आसमानों के ऊपर तो जाना इंसान के बस की बात नहीं है, सातों आसमान पार करना, क्योंकि कहीं ऑक्सीजन नहीं है, कहीं बहुत ज्यादा गर्मी है, कहीं बहुत ज्यादा ठंड है, कोई भी इंसान इतनी परवाज नहीं कर सकता। ये हमारे जहन में बात डाली जाती है और हम ये सोचते भी हैं। तो आप इसको इस तरह से समझें कि कोई 4 साल या 5 साल का बच्चा ये कहे कि मैं अमेरिका घूम के आ गया, लंदन घूम के आ गया, जापान, चीन वगैरह, कुतुब मीनार, लाल किला, वह सारा कुछ देख करके आ गया, तो आप यकीन नहीं करेंगे, कहेंगे कि भाई तू तो 5 साल का बच्चा है, तू भला कैसे जा सकता है, कुतुब मीनार कैसे जा सकता है, लाल किला कैसे जा सकता है, अमेरिका, लंदन, जापान वगैरह का सैर और तफरीक कैसे कर सकता है? इसलिए कि तेरी उम्र बहुत कम है, तू जा नहीं सकता, भीड़ भाड़ को संभाल नहीं सकता, तू टिकट खरीद नहीं सकता, तू ट्रेन पे बैठ नहीं सकता, हवाई जहाज पे बैठ नहीं सकता वगैरह वगैरह। लोग तरह तरह की बातें कहेंगे, लेकिन वही बच्चा ये कहे कि मैं खुद नहीं गया था, मैं अपने वालिद साहब के साथ गया था, मैं अपने दादा के साथ गया था, मैं अपने बड़े भैया के साथ गया था, तो आप कभी एतराज नहीं करेंगे कि यकीनन तेरी उम्र बहुत कम है, तू जा नहीं सकता है, लेकिन तू बाप के साथ जा सकता है, दादा के साथ जा सकता है, भाई के साथ जा सकता है, क्योंकि वो लोग जाने के लायक हैं, वो लोग ले जाने के लायक हैं। तो ठीक उसी तरह से आप यूं समझ लें कि कोई भी इंसान आसमानों का सफर नहीं कर सकता, क्योंकि कहीं ठंड है, कहीं गर्मी है, कहीं हवा नहीं है, कहीं ऑक्सीजन नहीं है वगैरह वगैरह। तो उसका कुरान इसका क्या जवाब देता है? सुब्हानल्लाज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम, के पाक है वो जात जो ले गया रातों रात अपने बंदे को। तो हमारे नबी खुद नहीं गए, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला लेके गया। तो अल्लाह चाहे तो कुछ भी कर सकता है। अगर अल्लाह ले जाना चाहे तो 1 मिनट क्या 1 सेकंड में भी पूरी कायनात का मुशाहदा करा सकता है, शेयर करा सकता है। तो खुलासा कलाम ये कि हमारे नबी खुद नहीं गए, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला लेके गया। और अल्लाह ले जाना किसी को चाहे तो कोई भी दुनिया की ताकत उसे रोक सकती नहीं। तो अल्लाह लेके गया, इसलिए हमें मान लेनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब को लेके गया है, रूह और जिस्म दोनों के साथ लेके गया है। यही हमारा अकीदा और ईमान है। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। दीजिए अपने दोस्त मौलाना एहसान को इजाजत। अस्सलाम।